बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक टू मशीन लर्निंग। आई होप कि आप लोगों को अब तक लीनियर रिग्रेशन काफ़ी अच्छी तरह से समझ में आ रही होगी। हमने उसकी इंट्यूशन भी देखी, उसका मैथ्स भी देखा, ग्रेडियंट डिसेंट को भी देखा, उसके कुछ डिफरेंट फॉर्म्स भी देख चुके हैं। आज हम इसी सफ़र को आगे बढ़ा रहे हैं और अब तक जो हम एक सिंगल वेरिएबल सिंगल फीचर खाली इनपुट में देखते रहे हैं और उसके रिलेशनशिप को थ्रू अ लीनियर रिलेशन बिल्ड करते रहे हैं विद द आउटपुट वेरिएबल। अब हम इसी डिस्कशन को आगे बढ़ाकर इसको मल्टीवेरिएट डोमेन में ले जाएंगे, यानी मल्टीपल फीचर्स के केस को देखेंगे कि किस तरह से वो भी इतनी ही आसानी से यूजिंग अ लीनियर इक्वेशन बिल्ड किया जा सकता है। और उसके साथ साथ अब हमने काफ़ी और इंटरेस्टिंग चीज़ें भी हैं जो कि देखनी है एज पार्ट ऑफ दिस लीनियर रिग्रेशन। मैं एक दफ़ा फिर आपको ये याद दिला दूं कि हमारी डिस्कशंस ऑन लीनियर रिग्रेशन आर नॉट जस्ट रिलेटेड टू दिस वन टॉपिक ऑफ लीनियर रिग्रेशन। यहाँ से हम बहुत सी ऐसी चीज़ें सीख रहे हैं जो कि हमने थ्रू आउट द जर्नी ऑफ मशीन लर्निंग यूज़ करनी है। तो इसलिए आई होप कि आप पूरी तरह तवज्जो से और जो है वो इस्तक़लाल के साथ इस सब कुछ को ना सिर्फ सुन रहे हैं, देख रहे हैं, बल्कि साथ साथ खुद से करने की कोशिश भी कर रहे हैं। ठीक है जनाब, अपने सफ़र को आगे बढ़ाते हैं। लेट्स बिगिन। लाइक बिफोर, कुछ हमारी अगली वीडियोस के लिए हमारा मेन रेफरेंस यही रहेगा जो एंड्रयू ऑंग की वीडियोस हैं। इनका मशीन लर्निंग का कोर्स है और डीप लर्निंग की स्पेशलाइजेशन है। सो एक हद तक हम इन वीडियोस को फॉलो कर रहे होंगे और उसके बाद फिर हमारे कुछ अपनी और डायरेक्शन है जिसके अंदर हम मूव करेंगे एंड आई विल गिव यू मोर रेफरेंसेस। लाइक बिफोर, जिस किसी स्लाइड के ऊपर आई हैव यूज्ड a lot of material from Andrew Ng slides, या मैंने कुछ जगहों पर अगर स्लाइड डायरेक्टली उनकी यूज़ की है तो वहाँ पर आपको साइड पर नीचे उनका नाम भी लिखा हुआ नज़र आएगा, सो दैट इट्स एब्सोल्युटली क्लियर कि रेफरेंस क्या है। देर आर अदर प्लेसेस जहाँ से इन स्लाइड्स का मटेरियल आ रहा है, वो यूजुअली मैंने स्लाइड के ही फुट नोट्स के अंदर मेंशन किया हुआ है, आप उसको भी फॉलो कर सकते हैं। मैं ये रिकमेंड किया करता हूँ, इट्स हाईली रिकमेंडेड दैट यू गो टू द ओरिजिनल सोर्सेज और वहाँ से भी मज़ीद इसको पढ़ें अगर आपके पास वक्त है। अगर अभी वक्त नहीं है तो देन आफ्टर द सेमेस्टर व्हेनेवर यू आर अबाउट टू अप्लाई योर मशीन लर्निंग नॉलेज, आपके पास एटलीस्ट एक रिपोजिटरी जमा हो चुकी होगी तब तक लिंक्स की, जिसको आप फॉलो कर सकते हैं। तो जनाब, जैसा कि हमने अभी कहा कि इस वक्त तक हम सिंगल फीचर या सिंगल वेरिएबल की बेस के ऊपर लीनियर रिग्रेशन को देखते रहे हैं। हमने देखा था कि हम हाउसेस की जब प्राइस को प्रेडिक्ट कर रहे थे बेस्ड ऑन दी साइज ऑफ द हाउस मेजर्ड इन स्क्वायर फीट, तो हमने एक सिंगल फीचर खाली साइज़ को ही यूज़ किया था और उसको यूज़ करते हुए हमने अपनी आउटपुट यानी प्राइस को प्रेडिक्ट करने की कोशिश की थी इन टर्म्स ऑफ थाउजेंड्स ऑफ डॉलर्स। और ये वो इक्वेशन थी, लीनियर इक्वेशन ऑफ द लाइन, जिसको हमने फिट किया था। यहाँ पर थीटा नॉट जो है ये हमारा वाई इंटरसेप्ट था और थीटा वन हमारा स्लोप था। इन दो की मदद से हमने देखा था कि किस तरह से हम किसी भी ट्रेनिंग डेटा जिसके अंदर एक लीनियर रिलेशनशिप बिटवीन द इनपुट एंड द आउटपुट होल्ड करता है उसको फिट कर सकते हैं। इसके लिए हमने एक कॉस्ट फंक्शन भी डिफ़ाइन किया था जो कि मीन स्क्वायर एरर का था। इसको हम ऑर्डिनरी लीस्ट स्क्वायर्स भी कहा करेंगे, ओएलएस इस फंक्शन को भी कहा करेंगे। इनफैक्ट ये एक और टर्म है जो हमारी लीनियर रिग्रेशन के लिए यूज़ होती है, ओएलएस या ऑर्डिनरी लीस्ट स्क्वायर्स। इसके साथ साथ और बहुत सी सिमिलर टर्मिनोलॉजी है जो आपको मिलती जाएगी जब आप इस सब कुछ को पढ़ रहे होंगे। और उसके बाद उस कॉस्ट फंक्शन को मिनिमाइज़ करने के लिए वी लर्नड अबाउट दी ग्रेडियंट डिसेंट एल्गोरिदम, जिसके अंदर हमने ये देखा था कि ग्रेडियंट डिसेंट जो पहली फॉर्म हमने देखी थी वो उसकी बैच वर्जन थी, जिसके अंदर हम एक स्टेप उठाने से पहले सारे के सारे जो हमारा ट्रेनिंग डेटा है उसको कंसल्ट करते हैं और उसके बाद वो बेस्ट स्टेप उठाते हैं इन ऑल डायरेक्शंस, इन ऑल डिमेंशंस, जो हमारी कॉस्ट को कम की तरफ ले जा रहा हो। ऑल्दो कि हमने ये एक्सप्लिसिट चेक नहीं अपने एल्गोरिदम में लगाया था कि हमारी कॉस्ट हर स्टेप के ऊपर कम हो रही हो, लेकिन हमने कैलकुलेट इस अंदाज से किया था कि उससे वो कम होनी चाहिए। ऑल्दो विल सी कि अगर हम लर्निंग रेट को गलत चूज़ करें तो हमारी कॉस्ट इनफैक्ट हर कदम के ऊपर बढ़ सकती है, ये ज़्यादातर स्टेप्स के ऊपर बढ़ भी सकती है। कुछ इस चीज़ को हमने लास्ट टाइम भी देखा था। और उसके साथ हमने ये भी देखा था कि हमारा ग्रेडियंट डिसेंट एल्गोरिदम की कुछ और फॉर्म्स भी हैं, जिसके अंदर हमारा स्टोकेस्टिक ग्रेडियंट डिसेंट है, जहाँ हर पॉइंट को कंसल्ट करने के बाद हम एक कदम उठा लेते हैं और उससे ज़रा हैज़र्ड होती है मूवमेंट, लेकिन हमने ये भी कहा था कि वो जल्दी कन्वर्ज कर जाता है, जल्दी ऐसे पॉइंट पे पहुंच जाता है कि फर्दर रिडक्शन इन द कॉस्ट बहुत कम हो जाती है। तो या तो हम वाकई मिनिमम पे पहुंच के रुकते हैं या मिनिमम के बहुत करीब पहुंच कर हम रुक जाते हैं व्हेन दी डिफरेंस बिटवीन सब्सिक्वेंट स्टेप्स इज़
in terms of cost is really really low, تو اس وقت بھی ہم رک جاتے ہیں اور یہ ہم gradient descent کے اوپر چیک لگا سکتے ہیں کنورجنس کا. اور فائنلی ہم نے ایک کمپرومائزڈ وے دیکھا تھا جس کو ہم نے منی بیچ گریڈینٹ ڈسینٹ کہا تھا، جس وچ از مڈ وے بٹوین اسٹوکیسٹک اینڈ بیچ. منی بیچ کے اندر ہم اپنے ٹریننگ ڈیٹا کے بیچز بنا لیتے ہیں، اسمال بیچز بنا لیتے ہیں، اور پھر ہر اسمال بیچ کو پورے کو اٹریٹ کرنے کے بعد ہم ایک اسٹیپ اٹھاتے ہیں اپنی کاسٹ کو ریڈیوس کرنے کے لیے. ٹھیک ہے جی، دیٹس جسٹ اے کوئک ریویژن تاکہ آپ کے ذہن میں ہو کہ ہم کیا کچھ اب تک دیکھ کر آئے. So now we have this case where we have more features. So کسی گھر کے بارے میں we can obviously have a lot of features. For example in this particular example, تو آپ کے پاس سائز موجود ہے ابھی بھی, but you also have now the number of bedrooms. اس کا بھی پرائس پہ اثر ہو سکتا ہے, number of floors, the age of the house, and you can continue defining these features. پینٹ کیسا ہوا ہے, اس کا فرنٹ کیسا بنا ہوا ہے, اینڈ سو آن. ایک گھر کے اندر آپ جتنے بھی فیچر ڈیفائن کرنا چاہیں, یو کین ڈیفائن ہنڈریڈز آف فیچرز جس کے اوپر ایک گھر کی کوالٹی, اس کی کتنی سٹوریز ہیں, اس میں کتنے بیڈ رومز ہیں جو یہاں کیپچر ہو چکا ہے, اس میں کتنے گراجز ہیں, اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ, کچھ بھی ہو سکتے ہیں. So now can we incorporate the information from all of these features in predicting the outcome, the output variable, which is also called the response variable, کہ آپ اس کو predict کرنے کے لیے ان سب کو use کر سکتے ہیں. Can you use a linear equation to model that? And yes, the answer is obviously yes, we can. اس equation کے اندر آپ یہاں پر theta naught دیکھ رہے ہیں جو کہ وہی آپ کا intercept ہے, لیکن اس سے آگے اب آپ سارے فیچرز کو اور ان کے ویٹس کو دیکھ رہے ہیں. So you have your feature x1, you have your feature x2, you have your feature x3 up to xn for your n features, and for each feature now you have an associated weight. اس کو دیکھنے کا, سوچنے کا ایک انداز یہ بھی ہے کہ یہ ویٹس ہر فیچر کی امپورٹنس کے انڈیکیٹرز ہیں کہ یہ فیچر ہماری آؤٹ کم یعنی پرائس کو پریڈکٹ کرنے میں کتنا یوزفل ہے. سو ونس یو ہیو ٹرینڈ دا ہول equation, fitted this equation, fitted this hyperplane. اب یہ لائن نہیں ہے, ہم آگے جا کے اس کی جیومیٹرک انٹرپریٹیشن دیکھتے ہیں کہ اب یہ ہائپر پلین بن چکا ہے. تو یہ ہائپر پلین جو اس لینئر ایکویژن سے ڈیفائن ہو رہا ہے, جب یہ پوری طرح سے فٹ ہو چکا ہوگا آپ کے ٹریننگ ڈیٹا کے اوپر اور آپ کے ٹیسٹ ڈیٹا کے اوپر اچھا رزلٹ دے رہا ہوگا, اچھا یعنی لیس ایرر دے رہا ہوگا in terms of your mean square error, تو اس پوائنٹ کے اوپر جو ٹرینڈ ویٹس ہوں گے وہ انڈیکیٹ کر رہے ہوں گے ہر فیچر کی امپورٹنس کو. لیٹ سے میں یہاں پر کہہ دیتا ہوں گھر کے بارے میں کوئی ایسے فیچرز بھی جن کی کوئی امپورٹنس نہیں, مثال کے طور پر اس گھر کے اندر جو ہے وہ درخت کون سا لگا ہوا ہے, یا اس کے اندر بیل کون سی لگی ہوئی ہے, یا اس کے باہر گھاس لگی ہوئی ہے یا نہیں لگی ہوئی. فار ایگزامپل میں ایزیوم کرتا ہوں کہ جی اس کا کوئی تعلق نہیں ہے, یا اس کے آگے اس وقت کتنے لوگ کھڑے ہوئے ہیں جس وقت ہم اس گھر کو دیکھنے کے لیے گئے ہیں. اب ہو سکتا ہے اس کا کوئی فرق نہ ہو اس گھر کی پرائس کے اوپر, تو ایسے فیچر کو الٹیمیٹلی ٹریننگ کے بعد بہت کم ویٹ ملنا چاہیے, اور ایسا فیچر لائک دی سائز آف دا ہاؤس یا نمبر آف بیڈ رومز یا جو بھی ہمارے خیال میں امپورٹنٹ فیچرز ہیں ان کو زیادہ ویٹس ملنے چاہیے. سو ایچ ویٹ از, ایچ تھیٹا از این انڈیکیٹر آف دی امپورٹنس آف دا کورسپونڈنگ فیچر. ٹھیک ہے جی, یہ ہوپ فلی آپ کے ذہن میں چیز کلیئر ہو رہی ہے. یہ ایک انداز یہ بھی ہے کہ ہم اس طرح کی ٹریننگ سے بعض دفعہ یہ ریورس بھی جاتے ہیں کہ ایک پرٹیکولر آؤٹ کم کے اندر جو امپورٹنٹ فیچرز ایکٹ کر رہے ہیں, جو اس کے اچھے پریڈکٹرز ہیں, ان کو جاننے کے لیے بھی سم ٹائمز فٹ دس ریگریشن لائن اینڈ دین بیک ٹریک اینڈ سی کہ کس کس چیز کو اچھا ویٹ ملا ہے. دیٹ مینس کہ وہ اچھے فیچرز تھے. ٹھیک ہے, اس پہ آگے جا کر اور بات بھی ہوگی. کچھ نوٹیشن کی بات کر لیتے ہیں. ایم وہی ہے, نمبر آف ٹریننگ سیمپلز, این نئی چیز ہے, نمبر آف فیچرز, اینڈ یو کین سی دیٹ دی ہول تھنگ ناؤ گوز اپ ٹو تھیٹا این ایکس این. اس کیس میں ہمارے پاس n از اکول ٹو 4, ہمارے پاس 4 فیچرز ہیں جن کی ہم بات کر رہے ہیں. your x is your feature, your y is your label. یہاں پر بھی آپ کو چینج نظر آ رہا ہے. like before, the i's indicate the sample number, یعنی for example this is I is equal to 1, this is I is equal to 2, 3 and 4. 4 آپ کے پاس یہاں ٹریننگ سیمپلز ہیں, سو آئی اس کو انڈیکیٹ کر رہا ہے سپرسکرپٹ میں, اینڈ دا جے از انڈیکیٹنگ دا فیچر نمبر, کہ آپ کون سے فیچر کی بات کر رہے ہیں. فار ایگزامپل میں اگر کہتا ہوں آئی از اکول ٹو 2 اینڈ جے از اکول ٹو 3, سو میرے کیس میں اگر میں جیز کی ویلیوز یہاں پہ لکھوں, سو جے از اکول ٹو 1 2 3 اینڈ 4, سو for I is equal to 2, J is equal to 3, میں یہاں پر پہنچوں گا which is the number of floors in this second sample. ٹھیک ہے, تو اب ہوپ فلی یہ آپ کو چیز کلیئر ہو گئی ہوگی اور یہ نوٹیشن بھی آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی. اچھا,
یہ جو چیز ہمارے پاس اس لائن سے انڈیکیٹ ہو رہی ہے، اس کی ابھی تھوڑی دیر میں ہم اس ایکویشن سے جو انڈیکیٹ ہو رہی ہے اس کی ہم جیومیٹرک انٹرپریٹیشن بھی ابھی دیکھتے ہیں کہ واٹ ڈز اٹ مین جیومیٹریکلی، کہ کیا یہ فیچرز بڑھنے کے بعد ابھی بھی یہ لائن ہے یا اب یہ کیا چیز بن گئی ہے، یہ ہائپر پلین ہے تو ہائپر پلین کا کیا مطلب ہے۔ اچھا جناب، سو اس سے پہلے جو ہماری ہائپوتھیسس تھی جس وقت ہم خالی ایک سنگل فیچر کو دیکھ رہے تھے وہ یہ والی ہائپوتھیسس تھی، اب ہماری یہ ہائپوتھیسس جو ہے وہ بڑھ گئی ہے جس میں یہ انٹرسیپٹ وہیں پر ہے اور یہ باقی ہمارے سارے کے سارے 1 سے لے کر n تک سارے کے سارے فیچرز ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب اس کو نا ہم ایک سٹیپ یہ بھی اٹھانے لگے ہیں کہ اس سب کچھ کو ذرا مختلف انداز میں انڈیکیٹ بھی کریں گے، کیونکہ ہم اب تک اس کو جس انداز میں دیکھتے رہے ہیں وہ تھوڑا سا کم ایفیشینٹ انداز ہے ان فیچرز کے ساتھ ڈیل کرنے کا، کہ اگر آپ کے پاس n فیچرز ہیں اور m سیمپلز ہیں تو آپ m سیمپلز پہ جانے اور n فیچرز کی ویلیوز کیلکولیٹ کرنے کے لیے کوئی m انٹو n کا لوپ لگائیں گے، جو کہ ایک بہت ہائیلی انیفیشینٹ طریقہ ہے۔ تو یہاں پر ہمارے ریسکیو کے لیے جو چیز آتی ہے وہ میٹرکس ملٹیپلیکیشن اور میٹرکس کے اوپر آپریشنز ہیں۔ انفیکٹ میں یہاں پر تھوڑا سا بھی اب آپ کو ایک فیوچر پرسپیکٹو دینا شروع کر دوں کہ ہم بہت سی وہ چیزیں جو کہ آج کل ڈیپ لرننگ کہلاتی ہیں وہ جانتے تھے، ایون 1980s کے اندر بھی ہم ان چیزوں کے بارے میں جانتے تھے۔ دی اونلی پرابلم واز کہ اس وقت ہمارے پاس وہ کیپیبلٹیز نہیں تھیں کہ ہم ان کاموں کو کر سکیں۔ وہ کیپیبلٹیز ہمارے پاس آئیں جس وقت ہمارے ماڈرن کمپیوٹرز کے اندر میٹرکس کے آپریشنز کا ایفیشینٹ انداز آ گیا۔ سو آپ نے جی پی یوز کا ذکر سنا ہوگا جو آپ کے گرافیکل پروسیسنگ کے لیے یوز ہوتے ہیں، جس کے سب سے بڑا موٹیویٹر وہ ویڈیو گیمز تھیں جو کہ ہائی اینڈ گرافکس یوز کرتی تھیں، جس کی وجہ سے یہ چیزیں اتنی کامن اور اتنی سستی ہوتی گئیں اور ان کی ڈیولپمنٹ ہوتی گئی بیکاز اٹ واز اے بگ مارکیٹ۔ اس ڈیولپمنٹ کے نتیجے میں ہم اس قابل ہوئے کہ ہم انہی جی پی یوز کو یوز کرتے ہیں اب میٹرکس ملٹیپلیکیشن اور میٹرکس آپریشنز کے لیے، اور ہم دیکھیں گے کہ یہ سارے کا سارا کام جو ابھی ہم یہاں لینئر ریگریشن میں ابھی بہت سادے انداز میں یہ تھیٹا ناٹ پلس تھیٹا 1 x1 تھیٹا 2 x2 جو لکھ رہے ہیں، اس سب کچھ کو اب ہم ویکٹرز کی اور میٹریسز کی فارم میں لے آئیں گے۔ تو یہاں پر آپ وہ چیز دیکھ رہے ہیں، یہ x از اکول ٹو your feature vector going from your first feature x1 to xn. It is your n dimensional feature vector, ٹھیک ہے، and your theta here is your n plus 1 dimensional vector of weights۔ اس کو جب ہم لکھا کرتے ہیں تو we write it as x belongs to our n because it belongs to this n dimensions and your theta belongs to our n plus 1، ٹھیک ہے۔ سو یہ ایک n پلس 1 ڈیمینشنل فیچر ویکٹر ہے اور دوسرا n ڈیمینشنل ایک n ڈیمینشنل فیچر ویکٹر ہے اور دوسرا n پلس 1 ڈیمینشنل ویکٹر آف ویٹس ہے جس کو ہم یہاں پر دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ ابھی اس کی مزید ہم آگے بات اور کرتے ہیں، پہلے ہم جیومیٹرک انٹرپریٹیشن کو جلدی سے دیکھ لیں۔ جب یہ لائن بڑھ گئی ہے، اب یہ ایکویشن بڑی ہو گئی ہے تو اب یہ لائن نہیں رہ گئی۔ جب تک ہم یہاں تک تھے ہم لائن کی بات کر رہے تھے، جب ہم اس سے ایک ڈیمینشن بھی آگے آ گئے، یعنی اب ہم یہاں پر دو فیچرز کی بات کر رہے ہیں x1 اور x2 کی، تو اب ہمارے پاس ایک 2D ہائپر پلین ہے ان دس 3 ڈائمینشنل اسپیس جس کو آپ نیچے دیکھ رہے ہیں۔ سو یہ جو پوائنٹس آپ کو بلیک میں نظر آ رہے ہیں اس کے اوپر اور نیچے، یہ وہ پوائنٹس ہیں جس کو اس پلین نے فٹ کیا ہوا ہے۔ تو انسٹیڈ آف اے لائن now you have fitted a plane in these 3 dimensions. You have fitted a plane which is اور by definition آپ کو یاد ہوگا اس ویڈیو سے جس میں نے ریویژن کروائی تھی کہ کسی بھی n ڈیمینشنل اسپیس کے اندر n-1 ڈیمینشنل آبجیکٹس جو ہیں وہ ہائپر پلینز کہلاتے ہیں یا ہائپر آبجیکٹس کہلاتے ہیں۔ تو یہاں پر 3D کے اندر جو 2D ہائپر پلین ہے وہ ایکچولی پلین ہی ہوتا ہے۔ اگر ہم 4D میں چلے جائیں گے تو وہاں پہ ہمارے پاس 3D چیزیں ہوں گی جو کہ فٹ کر رہے ہوں گے ہم، اور اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ۔ تو یہ اس کی جیومیٹرک انٹرپریٹیشن ہے جو آپ کے ذہن میں کلیئر ہونی چاہیے کہ جب ہم اس لینئر ایکویشن کو بڑا کر رہے ہیں تو اس کی جیومیٹرک انٹرپریٹیشن بھی اب چینج ہو رہی ہے۔ اچھا جناب، سو یہاں پہ اب ہم ایک چھوٹا سا مینوور اور کرنے لگے ہیں۔ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہاں سے لے کر یہاں تک یہ سب کچھ بڑا نائس اور بڑا ایک ریگولر انداز کا ایکسپریشن ہے۔ یہ ایک جو اس میں انٹرسیپٹ پڑا ہوا ہے یہ سائڈ پہ پڑا ہوا ہے جس کے ساتھ کوئی ایکس نہیں ہے، جس کی وجہ سے ہمارا جو فیچر ویکٹر ہے وہ n ڈیمینشنل ہے، لیکن ہمارا جو ویٹ ویکٹر ہے وہ n پلس 1 ڈیمینشنل ہے۔ تو یہاں پر ہم ایک چھوٹی سی اگر مینوور کر لیں، ہم ایزیوم کر لیں کہ وی ہیو این ایکس ناٹ، ایک نیا
फीचर डिमेंशन हम ऐड करने लगे हैं. बेसिकली वी आर नाउ एडिंग अ डिमेंशन टू आर फीचर्स, बट वी आर एडिंग अ डिमेंशन जो कि हमेशा 1 रहेगी. सो एक्स नॉट इज इक्वल टू 1 एज्यूम कर लेते हैं हम. So this whole equation now becomes very regular and very symmetric. So now we have theta naught x naught, theta 1 x1, theta 2 x2, all the way up to theta n xn. तो इसको डिफाइन करना हमारे लिए बहुत आसान हो जाता है, चाहे हम समेशन की फॉर्म में इसको लिख रहे हों या चाहे हम इसको वेक्टर की फॉर्म में लिख रहे हों. So now our x is an n plus 1 dimensional vector and our theta is also an n plus 1 डिमेंशनल वेक्टर. ठीक है, तो अब ये दोनों चीज़ें, तो ये फीचर वेक्टर और वेट वेक्टर दोनों सेम, इनकी डिमेंशनैलिटी अब सेम हो चुकी है. अब ये एक जितने बड़े हो गए, इससे हमें बड़ी आसानी होगी अपने पूरे के पूरे ऑपरेशंस को मैट्रिसेस के अंदर ले जाने में, जिसको अभी हम देखते हैं. So here you see that यहाँ पर अब आप देख सकते हैं कि ये जो इक्वेशन ऊपर लिखी हुई है, जिसको अभी हम इसमें एक डिमेंशन ऐड करके इसको इस फॉर्म में कन्वर्ट करके लाए हैं. बाय द वे, आपको मेरी रिवीजन की वीडियो से याद होगा जिसके अंदर मैंने प्लेन्स, हाइपर प्लेन्स वगैरह ये चीज़ें रिवाइज करवाई थी. वहाँ पर मैंने इस चीज़ का जिक्र भी किया था कि ये सीमिंगली नाइव ऑपरेशन ऑफ एडिंग अ डिमेंशन एक्चुअली also has geometric interpretations, जो मैंने वहाँ पर बड़ी डिटेल में कवर की थी. तो मैं उनको दोबारा दोहरा नहीं रहा. अगर आप वो geometric interpretations फ़िलहाल नहीं भी इतनी अपने जहन में लाएं तो यहाँ तक की बात में आपको कुछ मुश्किल नहीं होगी. So you can probably go through this lecture without going back to that video before. लेकिन फिर भी मैं हाईली रिकमेंड करूँगा कि अब ये मैनिपुलेशन हमने कर दी है, और ये भी याद रहे कि ये हमेशा के लिए नहीं की. कभी हम इस इंटरसेप्ट को अलग रखा करेंगे और कभी हम जोड़कर इसको इस तरह से रेगुलर कर दिया करेंगे, और ये पूरे का पूरा एक बड़ी नाइस इक्वेशन बन जाया करेगी. लेकिन ये आपको इसकी सारी इंटरप्रिटेशंस पता होना ज़रूरी है. ठीक है जनाब, तो अब हम कर ये सकते हैं इस छोटी सी चेंज के बाद कि अब हम अपने इस कैपिटल थीटा को डिफाइन कर दें इस वेक्टर की फॉर्म में. सो इस वेक्टर को अगर मैं देखूं तो ये n प्लस 1 इंटू 1 डिमेंशनल वेक्टर है. सो नंबर ऑफ रोज आर n प्लस 1, 0 से लेकर n तक, और इसकी जो नंबर ऑफ कॉलम्स हैं वो 1 है. और सिमिलरली आपका जो वेक्टर ऑफ फीचर्स है, आपका जो फीचर वेक्टर है, वो भी n प्लस 1 इंटू 1 साइज का है. तो अब आपके पास ये दो फीचर वेक्टर आ चुके हैं. नाउ यू कैन सिंपली डिफाइन दिस होल h थीटा x. अब x को मैं रिप्लेस कर दूंगा इस कैपिटल X से जो कि मेरा फीचर वेक्टर है, एंड दिस इज सिंपली डिफाइंड एज थीटा ट्रांसपोज x. अगर आपको अपना बेसिक लीनियर अलजेब्रा याद होगा तो द थीटा ट्रांसपोज वुड सिंपली बी थीटा नॉट, थीटा 1 up to theta n into your features x naught, x1 up to xn. और ये दोनों चीज़ें जब आपस में मल्टीप्लाई होंगी, ये वाली चीज़ जो है ये आपके पास अब क्या है, 1 into n plus 1 dimensional, and this is n plus 1 into 1 dimensional. So जो आपका आंसर आएगा इसका वो 1 into 1 dimensional यानी एक नंबर होगा जो इस पूरी चीज़ को कैलकुलेट करने के बाद आपके पास आ रहा होगा. जब आप इसका आंसर निकालेंगे तो इट वुड बी अ 1 into 1 वेक्टर जो इसके आंसर में आपको मिल रहा होगा. ठीक है जी, होपफुली ये सारी चीज़ आपको ऑलरेडी मालूम है. अगर इसमें से कोई चीज़ मैं एक बात रिकमेंड कर दूं यहाँ पर, अगर आप में से किसी को थोड़ा बहुत भूल भाल गई हैं चीज़ें वेक्टर्स के बारे में, मैट्रिसेस के बारे में, तो एंड्रयू ऑंग के जो मशीन लर्निंग का कोर्स है उसमें राइट आफ्टर लीनियर रिग्रेशन उनकी कोई 5-6 वीडियोस हैं ऑन रिविजन ऑफ लीनियर अलजेब्रा. तो मैं हाईली रिकमेंड करूँगा कि एक दफ़ा उन वीडियोस को देख लें. बेशक इस वाली लेक्चर के बाद देख लीजिए, लेकिन उससे फ़ायदा ये होगा कि आपको जो चीज़ें अगर कुछ भूली हुई हैं, कोई ब्रशअप करनी है, तो वो आपको याद आ जाएंगी और आपके लिए सब कुछ दोबारा से आसान हो जाएगा. अच्छा जी, ये भी याद रहे कि मैंने ये सब कुछ ऑल द वे अप टू न्यूरल नेट्स यूज़ करना है. मैंने यही वेक्टर नोटेशंस आगे बढ़ानी है, तो लिहाजा अच्छा है कि इसी वक्त रिविजन हो जाए. इस सब कुछ को, ये जो हम अब कर रहे हैं, इसको हम मल्टीवेरिएट लीनियर रिग्रेशन कहते हैं. इसके लिए वो बहुत से नाम जो हमने पहले यूज़ किए थे वो भी यूज़ होते हैं, लेकिन इसके लिए ये जो नई टर्म है वो मल्टीवेरिएट लीनियर रिग्रेशन की है जो हम यूज़ करते हैं. अब हम बुनियादी तौर पर ये देखेंगे कि ये सब कुछ करने से हमें फ़ायदा क्या हुआ. ये वेक्टराइज करने का बहुत बड़ा एक आपको बेनिफिट अभी फ़ौरन नज़र आएगा. आपको याद होगा कि हमारे पास m ट्रेनिंग सैम्पल्स हैं, हमारे पास m घरों की लेट से साइजेस और उनके नंबर ऑफ बेडरूम्स और उनकी एज एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ सब कुछ पड़ा हुआ है. सो
ابھی آپ پچھلی سلائڈ پر دیکھ کر آئے ہیں کہ ہمارا ویٹ ویکٹر تھیٹا جو ہے وہ ہم نے اس طرح سے ڈیفائن کیا ہے. یہ n+1 انٹو 1 ڈیمینشنل ویکٹر ہے جس میں n+1 ویٹس پڑے ہوئے ہیں ہمارے پاس اسٹارٹنگ فرام دی انٹرسیپٹ all the way to the weights for the n features. تو اب تک ہم نے جو دیکھا تھا وہ خالی فیچر ویکٹر کے کیس میں اس پہلے والے کیس کو دیکھا تھا کہ ہم ایک ٹریننگ سیمپل کے فیچر کو دیکھ رہے تھے، فیچرز کو دیکھ رہے تھے. ہم کر سکتے ہیں کہ ہم اپنے ایکس کو اس طرح ریڈیفائن کریں کہ ہر کالم کے اندر ایک ٹریننگ سیمپل پورے کا پورا پڑا ہوا ہو. سو دس از یور ٹریننگ سیمپل 1، دس از یور ٹریننگ سیمپل 2، this is your training sample 3 and this is your training sample m for your m training samples. So that means کہ x0 کے اندر یہ تو سب کا سب 1 پڑا ہوا ہوگا. آپ کو یاد ہے کہ آپ نے جو x0 ہیں وہ سارے کے سارے ڈیفائن کیے تھے equal to 1 صرف اس تھیٹا ناٹ کو سپورٹ کرنے کے لیے کہ یہ پوری کی پوری ایکویشن ایک نائس ایسے انداز میں آ جائے کہ ہم اس کو ایز اے پروڈکٹ آف ٹو ویکٹرز ڈیفائن کر سکیں. اور اس کے بعد یہاں سے آگے لیٹ سے یہ آپ کے پاس اگر میں وہ ہاؤس والی ایگزامپل دوں تو یہ سائز آف دا ہاؤس ہے اور اس کے بعد یہاں پر آپ کے پاس کہیں نمبر آف بیڈ رومز ہیں اور یہ آپ کے پاس آپ کے لیٹ سے جو بھی ایج آف دا ہاؤس ہے اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. تو یہ میرے سارے کے سارے اب فیچرز ہیں جو یہاں پڑے ہوئے ہیں. سو میں اگر روز کو دیکھوں تو اوپر سے لے کر نیچے تک یہ میرے پاس ڈفرینٹ فیچرز ہیں. اگر میں کالمز کو دیکھوں تو یہ ڈفرینٹ ٹریننگ سیمپلز ہیں، ٹریننگ سیمپل 1 2 3 4 5 اپ ٹو دی ایم ٹریننگ سیمپلز. تو دیٹ مینس کہ اگر میں نے پورے کے پورے ٹریننگ سیٹ کے اوپر ایک ایٹریشن کمپلیٹ کرنی ہے تو آل آئی نیڈ ٹو ڈو از ناؤ جسٹ ٹو پرفارم دس تھیٹا ٹرانسپوز ایکس. اگر آپ دیکھیں کہ یہ دونوں ملٹیپلائی ہو سکتے ہیں یا نہیں تو ایک اچھی پریکٹس یہ ہے کہ آپ ہمیشہ چیک کر لیا کریں. دس ون از 1 انٹو n+1 dimensional vector of weights and this one is n+1 rows and m columns. So this is your feature vector comprising of all the training samples. اور ان دونوں کو جب آپ آپس میں ملٹیپلائی کریں گے تو 1 انٹو m یعنی 1 رو اور m کالمس کا آپ کے پاس ویکٹر آئے گا آف دا پریڈکٹیڈ پرائسز آف دیز m houses. سو لہٰذا جو اس کے کورسپونڈنگ یعنی یہ پہلا x01 ہے اور باقی سائز آف دا ہاؤس اینڈ نمبر آف بیڈز اینڈ ایج آف دا ہاؤس اس کے کورسپونڈنگ. سو لیٹ می جسٹ ہائی لائٹ اٹ ہیئر. اس کے جو کورسپونڈنگ پرائس ہے وہ میرے پاس پریڈکٹیڈ یہاں پر آئے گی. دس از مائی پریڈکٹیڈ پرائس اینڈ سملرلی دا پریڈکٹیڈ پرائس فار دس از ہیئر اینڈ دا پریڈکٹیڈ پرائس فار دس از ہیئر. سو ناؤ ان آرڈر ٹو کیلکولیٹ دا کاسٹ فنکشن آئی جسٹ نیڈ another vector جس کے اندر میرے پاس گراؤنڈ ٹروتھ کے لیبلز پڑے ہوئے ہوں گے اور وہ گراؤنڈ ٹروتھ کے لیبلز فار all the training samples میرے پاس ہوں گے and then I can just subtract, square and calculate the cost of this particular hypothesis of this particular combination of weights اور جس کی بیس کے اوپر میں اپنے gradient descent کو آگے بڑھا سکتا ہوں. So hopefully اب آپ کے ذہن میں یہ چیز کلیئر ہو رہی ہوگی کہ کس طرح سے یہ میٹریسز کی ملٹیپلیکیشن ہمارے پورے پروسیس کو آسان کر دیتی ہیں، کس طرح ہم یہاں پر لوپس کی جگہ اب سمپل میٹریسز کی ملٹیپلیکیشن یوز کرتے ہیں and that basically makes everything super efficient. We are using here the special we would want to use here the special matrix multiplication units which are a part of the processor itself and also are specially designed in the graphics processing units, the GPUs جو کہ ویڈیو گیمز وغیرہ کے ایڈوینٹ کے ساتھ زیادہ سے زیادہ بہتر ڈیولپ ہوتے چلے گئے and which now enable us to do all of these complex operations very very efficiently and very very quickly at the hardware level. ٹھیک ہے جناب. تو ہوپ فلی یہ سب کچھ اب آپ کے ذہن میں کلیئر ہے. ناؤ وی آر ریڈی ٹو گو ہیڈ اینڈ ٹرائی and understand the gradient descent algorithm for the multivariate case.